बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दरवेश टीवी के मोअज़्ज़िज़ ख़ातिनों हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में एक शख्स ने आकर अर्ज़ किया, मुझे नसीहत कीजिए और मुख्तसर नसीहत कीजिए। मिसल मशहूर है कि बड़ों का कलाम भी बड़ा होता है। उनके कलाम में ये कमाल होता है कि बज़ाहिर मुख्तसर मगर नहायत जामे होता है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह ताला की मखलूक में सबसे ऊंचे मर्तबे पर फाइज हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुख्तसर कलाम भी मुकम्मल और जामे होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े बड़े हक़ाइक़ मुख्तसर लफ्ज़ों में बयान फरमा दिया करते थे। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम दरिया बक़ूज़ा का मस्दाक़ है, दरिया बक़ूज़ा का मस्दाक़ होता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम में इख्तिसार के बावजूद तफ़हीम की पूरी सलाहियत होती थी। हक़ यह है कि नूए इंसानी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम से ज़्यादा अमूमी नफ़ा का हामिल कलाम पहले न सुना न बाद में कभी सुनेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम तकल्लुफ़ से पाक और हैबत व हलावत का गोया संगम होता। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नसीहत की दरख्वास्त की गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तू नमाज के लिए खड़ा हो तो उसकी तरफ नमाज पढ़ जो रुखसत करने वाला हो, और कोई ऐसा कलाम ना कर जिससे तुझे आइंदा का उज़र करना पड़े, और उस चीज़ से नाउमीद हो जा जो लोगों के हाथों में है। यानी नमाज ऐसी पढ़ो गोया ये आखिरी नमाज है, क्योंकि ये एक हकीकत भी है कि फजर पढ़ने वालों को मालूम नहीं कि उसे ज़ोहर पढ़ना नसीब होगी या नहीं, और ज़ोहर से फारिग होने वालों को ये पता नहीं कि असर और मगरिब और इशा की नमाज अदा करने की फुर्सत मिलेगी या नहीं। इस हकीकत की तरफ कुरान करीम ने यूं इशारा फरमाया है कि किसके साथ कल क्या मामला होगा ये अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। इसलिए आज जो भी नमाज पढ़ी जाए वो आखिरी समझकर पढ़ी जाए, इससे यकीनन नमाज में खुशू पैदा होगा। दूसरा मतलब ये है कि जिस वक्त नमाज के लिए खड़े हो तो मां सिवाय अल्लाह को बिल्कुल रुखसत करके सारी तवज्जो अल्लाह की तरफ कर लो। इस तरह नमाज पढ़ने का फ़ायदा ये होगा कि खुशू खुजू की कैफियत पैदा होगी जो मतलूब व मकसूद है। इससे नमाज की इस्लाह होगी। नमाज में खुशू खुजू पैदा करने का इससे बेहतर इलाज क्या हो सकता है। बुजुर्गों की तमाम तदाबीर एक तरफ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम एक तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना नाफे इलाज तजवीज़ फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत व नसीहत में किस कदर नाफ़ियत है अंदाज़ा लगाइए। सलमान बिन अब्दुल मुल्क एक मर्तबा हज़रत अबू हाज़िम रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में पहुँचे और सवाल किया कि हज़रत, क्या वजह है कि मौत से हमें खौफ होता है? हज़रत ने फरमाया, इसलिए कि तुम दुनिया को आबाद और आखिरत को बर्बाद करते हो। जाहिरी सी बात है कि हर शख्स आबादी से वीरानी की जानिब जाने से खौफ ही करता है। सुलेमान ने कहा, आप रहमतुल्लाह अलैह ने बिल्कुल सच फरमाया। फिर कहा, हज़रत, हमें यह कैसे मालूम होगा कि रब्बे करीम के यहाँ हमारा क्या हाल होगा, यानी मरने के बाद क्या होगा? हज़रत ने फरमाया, अपनी हालत कुरान करीम के सामने पेश करो, तुम्हें अल्लाह के यहाँ अपना हाल मालूम हो जाएगा। कुरान कहता है कि नेक लोग यकीनन बड़ी नेमतों में होंगे और बदकार लोग ज़रूर दोज़ख में होंगे। सुलेमान ने कहा, हज़रत, फिर अल्लाह की रहमत कहाँ गई? फरमाया, वो तो नेकों और मोहसिनों के करीब है। कुरान पाक में है कि यकीनन अल्लाह की रहमत नेक लोगों से करीब है। नेक लोग तो इस तरह दरबार इलाही में हाजिर होंगे जैसे बरसों के बाद सफ़र से लौटने वाला मुसाफिर जब घर आता है तो खुश होकर आता है, और बुरे लोग इस तरह पेश किए जाएंगे जैसे मुद्दतों से भागा हुआ मुजरिम और गुलाम जब पकड़ा जाता है।
تو حسرت کنا اور خوف زدہ ہوتا ہے۔ یہ سن کر سلیمان بن عبد الملک رونے لگے۔ اس کے بعد کہا، حضرت آپ نماز کس طرح پڑھتے ہیں؟ فرمایا، جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو اولاً جملہ فرائض و سنن اور آداب کی رعایت کے ساتھ کامل اور مکمل وضو کرتا ہوں، پھر قبلہ کی طرف منہ کر کے کعبۃ اللہ کو سامنے، جنت کو دائیں، جہنم کو بائیں، پل صراط کو نیچے، موت کو پیچھے، اور اللہ تعالیٰ کو علیم و خبیر تصور کر کے اس خیال سے نماز پڑھتا ہوں، یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے۔ سلیمان نے عرض کیا، حضرت کتنے عرصہ سے آپ اس طرح نماز پڑھتے ہیں؟ فرمایا، الحمدللہ 40 سال سے یہی معمول ہے۔ سلیمان نے کہا، کاش کہ زندگی میں ایک نماز بھی ایسی نصیب ہو جائے تو میں کامیاب ہوں۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی ہے، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ دوسری نصیحت یہ فرمائی کہ کوئی ایسا کلام زبان سے نہ نکل جائے جس کی وجہ سے بعد میں شرمندگی ہو۔ اس سے اصلاح اقوال کی طرف رہبری فرمائی گئی، کیونکہ زبان سے نکلی ہوئی بات اور کمان سے نکلا ہوا تیر واپس نہیں ہوتا۔ کیا تیر کو کمان سے چھوڑ کر کمان میں واپس آتے ہوئے کسی نے دیکھا؟ جیسے سوچ سمجھ کر تیر چلایا جاتا ہے، ایسے ہی سوچ سمجھ کر زبان چلائی جائے۔ منقول ہے کہ کسی موقع پر مختلف ممالک کے 4 حکمران جمع ہوئے اور ہر ایک نے ایک ایسی بات کہی گویا ایک ہی کمان سے نکلے ہوئے تیر ہیں۔ پہلے حکمران نے کہا کہ جو بات میں نے کہی نہیں اس پر ندامت نہیں، البتہ کہی ہوئی بات پر کبھی ندامت بھی ہوتی ہے۔ شاہ چین کہنے لگے کہ جو بات میں نے کہی نہیں وہ میرے قابو میں نہیں، مگر جب میں نے کوئی بات کہہ دی تو اب وہ میرے قابو میں نہیں رہی۔ شاہ روم کہتا ہے کہ جو بات میں نے نہیں کہی مجھے اس کے کہنے کی طاقت ہے، مگر جو بات میں کہہ چکا ہوں مجھے اس کے رد کرنے کی طاقت نہیں۔ شاہ ہند کا کہنا تھا کہ تعجب ہے اس شخص پر جو ایسی بات کرے کہ جب اس کا چرچا کیا جائے تو اسے نقصان ہو اور اسے عام نہ کیا جائے تو نفع بھی نہ ہو۔ اس کا عام مفہوم تو یہی بنتا ہے کہ جب بھی کوئی بات کی جائے تو سوچ سمجھ کر کی جائے، تاکہ بعد میں دوست، احباب اور لوگوں کے سامنے غلط بیانی یا فضول گوئی پر عذر خواہی یا غلط بیانی پر کوئی عذر خواہی نہ کرنی پڑے۔ دوسرا مطلب یہ بھی ہے کہ آپ جو کچھ بولتے ہو صحیح بولو، کیونکہ تمہاری زبان کا ہر قول رب کریم کے یہاں محفوظ ہوتا ہے۔ جب تمہارا ہر قول محفوظ و مکتوب ہے تو غلط بولنے پر کل قیامت کے دن پکڑ ہوگی، پھر وہاں شرمندگی ہوگی۔ اس لیے ضروری ہے کہ اے انسان، بولنے سے پہلے سوچ لیا کرو، پہلے تولو پھر بولو۔ یہ مومن کی علامت ہے کہ مومن سوچ کر بولتا ہے اور منافق بول کر سوچتا ہے۔ تیسری نصیحت میں اخلاق کی اصلاح فرمائی کہ لوگوں کے مال و دولت پر نظر مت رکھو، انہیں ان کی حالت پر چھوڑ دو کہ یہ خوب کھا لیں اور مزے اڑا لیں۔ بس اللہ نے تمہیں حلال طریقے سے کمانے پر جو کچھ دیا ہے اس پر شکر گزار رہو، اسی میں عزت و عافیت ہے۔ اللہ پاک کے سامنے عاجزی کرو اور لوگوں کے سامنے خوش آمد نہ کرو اور قناعت اختیار کرو، کیونکہ عزت لوگوں سے نا امید ہونے میں ہے۔ حاضرین کرام، یاد رکھیں کہ جب آدمی کسی عزیز و قریب وغیرہ سے امید وابستہ کر لیتا ہے اور اس کی امید پوری نہیں ہوتی تو اس کی دل شکنی، مایوسی اور کبھی کبھار بدگمانی حتیٰ کہ بعد جھگڑے تک پہنچ جاتی ہے اور معاملہ دشمنی تک جا پہنچتا ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ کسی سے کوئی امید نہ رکھی جائے، تمام امیدیں اللہ سے ہی وابستہ کریں۔ پھر یہ بھی تو حقیقت ہے کہ مالداری مال و متاع جمع کرنے ہی کا نام نہیں، بلکہ اصل مالداری یہ ہے کہ انسان کا دل چین و سکون سے لبریز ہو۔ یہی اصل مالداری دل کی وسعت سے ہے، نہ کہ مال کی کثرت سے، اور بزرگی عقل کی وجہ سے ہے، نہ کہ صرف سال گزار کر عمر رسیدہ ہو جانے سے، اور دل کا غنا قناعت کے بغیر ممکن نہیں۔ اس لیے حدیث میں اس کی نصیحت فرمائی گئی، کیونکہ حرص کے ساتھ اگر ساری کائنات بھی مل جائے تو کیا حاصل، ایک کے بعد دوسرے کی طلب، اسی طرح بے چینی کے شکنجہ سے نجات کیوں کر مل سکتی ہے۔ البتہ اگر قناعت کی دولت حاصل ہو جائے
تو قانع شخص فقیر رہ کر شاہانہ زندگی بسر کر سکتا ہے۔ قناعت کلید دولت ہے، اس کے ہوتے ہوئے انسان ہر وقت، ہر جگہ اور ہر حال میں دولت مند رہتا ہے، اور راز سے عاری ہونے کی صورت میں خزانہ قارون اور دولت فرعون و نمرود کی فراوانی کے باوجود مفلس ہے۔ کاش ہم قناعت اختیار کر لیں تو پھر ہمیں زندگی کا وہ لطف حاصل ہو جائے گا جو بڑے بڑے دنیا داروں کو میسر نہیں۔ بہرحال حدیث پاک میں جو 3 نصیحتیں فرمائیں بظاہر مختصر ہیں مگر حقیقت میں نہایت مفید اور جامع ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔